کھلی ہوئی قبر اوپر مٹی نہ بھی ڈالی ہو آپ اس میں چند گھنٹے نہیں گزار سکتے, تو اوپر مٹی بھی ڈل جاتی ہے, آدمی منو مٹی کے نیچے اکیلا, اللہ اکبر. اور پھر اس کے میں ہونا کیا ہے, مومن بھی ہو نا, مومن بھی جس کو قبر کا عذاب نہ بھی ہو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کو اداسی رہتی وہاں, کوئی دن تک اداس رہتا. تصور کتنا بھیانک ہے, یا دنیا کا کوئی فیسیلیٹیٹڈ روم بہترین اس کے اندر فیسیلٹیز ہوں, اس کے اندر ایک بندے کو بند کر دیا جائے لیکن ساتھ یہ بتا دیا جائے کہ بس آج کے بعد تم نکل نہیں سکتے یہاں, تو وہ گھبراہٹ سے مر جائے گا. اور وہ جگہ جہاں سے کوئی بھی نکل کے کوئی آیا ہی نہیں, ہم اپنے ہاتھوں لوگوں کو دفناتے ہیں اور ہمیں کبھی فکر نہیں آئی کہ میں جب وہاں جاؤں گا تو میرا کیا بنے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن جب قبر میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو تا حد نگاہ کھلا فرما دیتے ہیں, اس کی قبر تنگ نہیں رہتی, جنت کی طرف کھڑکیاں کھل جاتی ہیں, تا حد نگاہ کھل جاتی ہے, اور پھر وہ وہاں پہ نہ تنگی محسوس کرتا ہے نہ پریشانی محسوس کرتا ہے. اللہ ہماری قبر کو بھی اہل ایمان کسی قبر میں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ جو قبر ہے نا یہ روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار, یا تو یہ جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا پھر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا. اگر ہمیں فکر آتی ہے صبح و شام کہ اللہ ہماری قبر کو جنت کا باغیچہ بنانا, اللہ ہماری قبر جہنم کا گڑھا نہ بنے, دکان پہ کھڑا ہے کاروبار کر رہا ہے اچانک خیال آتا ہے اللہ میری قبر کو ویسا نہ بنا, پریشان ہوتا ہے اور یہ پریشانی لاحق رہتی ہے, عمل ویسے کرتا ہے سارا دن رات محنت کوشش کرتا ہے, تو اگر یہ فکر آتی ہے تو خوشی کی بات ہے, ایمان موجود ہے الحمدللہ. اور اگر یہ نہیں آتی, میں آپ ہم سب اپنے اپنی زندگیوں کا تجزیہ کر سکتے ہیں, اگر اس بات کی فکر نہیں آتی تو پھر ہم اپنے ایمان کی فکر کریں. ہم جو مومنانہ زندگی کا دعویٰ کیے ہوئے ہیں, ہمارا دعویٰ ایمان, وہ محل نظر ہے, وہ سوچنے کی بات ہے ایمان ہے کہ نہیں ہے. اللہ اکبر.